बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदेद नाज़रीन। यकीनन पाकिस्तान में आज बड़ा ही हैपनिंग डे रहा, बॉर्डर के इस तरफ भी और बॉर्डर के उस पार भी, यकीनन क्योंकि मार्का लगा हुआ था। दुनिया की जो कहते हैं ना कि सख्त तरीन हरीफ जो टीमें थी उनके दरमियान, और एशिया कप 2023 पाकिस्तान का मुकाबला भारत के साथ था, जिसमें भारत ने 266 स्कोर किया था और उसके तमाम खिलाड़ी आउट हुए थे। और पाकिस्तान की जैसी बैटिंग शुरू हुई तो यकीनन बारिश की वजह से ये मैच बेनतीजा रहा। एक एक पॉइंट जो है वो दोनों टीमों को मिला। इस हवाले से तो प्रोग्राम में डिस्कशन करेंगे, लेकिन अहम जो सूरत हाल है मुल्की और मौशी सूरत हाल, उस पर भी हम आपकी तवज्जो हासिल करना चाहेंगे। और एक अहम मौशी मसला जो कि एक आम आदमी से रिलेटेड होता है, जिसमें बिजली के इजाफी बिल हैं, जिसमें पेट्रोल के कम बढ़ती हुई प्राइजेस हैं, जिसमें अब यकीनन चीनी का जो कीमतें बढ़ रही हैं उस हवाले से, जिससे एक गरीब जो है वो शदीद मुतासिर हो रहा है। और यकीनन प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब से चार्ज संभाला है उनकी प्रायरिटीज़ में ये चीज़ें रही हैं कि आम आदमी को रिलीफ दिया जाए। इसी हवाले से 31 अगस्त को उन्होंने सीनियर सहाफ़ियों के साथ मुलाकात भी की थी और उसमें दीगर इशूज़ पर डिस्कशन भी हुई थी, कुछ सवाल जवाब भी हुए थे। किसी सवालात के जवाब में उन्होंने जो बात की उसको उनके उस स्टेटमेंट को सयाक़ो सबाक से हट कर जो है वो मिसकोट किया गया, और जिसकी वजाहत जो है वो निगरां वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने की है। आइए पहले हम आपको सुनाते हैं, उसके बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। जुमेरात 31 अगस्त को निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने इस्लामाबाद में सहाफ़ियों से मुल्क को जो दरपेश मसाइल हैं उन पर गुफ्तगू की और उनके बहुत सारे सवालात के जवाब दिए। आज हम आपको ये बताते हैं कि किस तरीके से उन मुतअद्दिद सवालात के जो जवाबात दिए वज़ीर आज़म साहब ने, उसको मीडिया में रिपोर्ट कैसे किया गया। मिसाल के तौर पर मुल्क के मुमताज़ सहाफ़ी एहतशामुल हक ने वज़ीर आज़म से जो सवाल किया, पहले वो ज़रा सुन लेते हैं और वज़ीर आज़म ने उसका जवाब क्या दिया वो ज़रा देख लेते हैं। सवाल मेरा ये है कि ये सीरियस लॉ एंड ऑर्डर का मसला है, इसको कैसे आप टैकल करेंगे अगर आपको रिलीफ देने में कामयाब नहीं होते तो। थैंक यू। देखें, एक तो मैं आपको ये अश्योर करा दूं कि ऐसा नहीं है कि ये बहुत ज़्यादा सीरियस लॉ एंड ऑर्डर का मसला है। ये मसला ज़रूर है, ये मसला ज़रूर है और इस मसले को ज़रूर मैग्नीफाई भी किया जा रहा है। हम ये भी समझते हैं कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ इस वक्त इलेक्शन मोड में हैं। उन्होंने लोगों से हुए बीमार जिसके सबब उसी अत्तार के लौंडे से दवा लेते हैं। जिन लोगों की कंट्रीब्यूशंस हैं तमाम लोगों की, वो तमाम लोगों ने ही इसको इशू बनाकर एक सोशल कॉज के तौर पर लेके चलने की कोशिश करें। हम उसको अंडरस्टैंड करते हैं। अगर मैंने इलेक्शन ना होता तो शायद मैं भी यही कर रहा होता। हैविंग सेड दिस, हमारा जो करंट ये जो 2 माह का बिल बढ़ा है, इसको हमने बहुत क्लोजली मॉनिटर भी किया है, इसकी कैलकुलेशन भी की है, और इस इशू को रिजॉल्व करने के लिए अगर सबसे ज़्यादा हमने किसी बात पे मीटिंग्स की हैं और हम इकट्ठे हुए हैं, वो यही नुकता था, जिसके नतीजे में हमने इस पूरे पावर सेक्टर को समझने की कोशिश की है और उनसे बात करने की कोशिश की है। आपके साथ और आवाम के साथ तो हम कोशिश कर रहे हैं कि बड़े मध्यम लहजे में गुफ्तगू करें, वहाँ हमने नहीं किए। हमने उनको कन्फ्रंट भी किया हुआ है और हम उनको सोल्यूशन बेस्ड अप्रोच के तहत उनको बता रहे हैं कि बड़ी बड़ी प्रेजेंटेशंस में ना अपना वक्त ज़ाया करें ना हमारा। जो फ्री यूनिट्स के हवाले से हमें कुछ हम तक इतलात आई, उस पे भी हमने एविडेंस बेस्ड, ये नहीं हो सकता कि सोशल मीडिया में कुछ लोग कोई ट्वीट कर दे या किसी और ज़रिए से इंफॉर्मेशन हम तक पहुंचाने की कोशिश करें और हम उसको गॉस्पेल ट्रूथ के तौर पे ट्रीट करें। हम उसको इन्वेस्टिगेट करते हैं, हम उसको सीरियस लेते हैं और उसके नतीजे में जो कंक्लूजन होती है, उस कंक्लूजन के तहत फिर कोई पॉलिसी फॉर्मुलेशन देते हैं। हम अभी तक जो रेलेवेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं मल्टीलैटरल, उनके साथ नेगोशिएशन में हैं और बहुत जल्द हम किसी न किसी ऐसी पोजीशन में होंगे कि जहां पर हम डिफाइंस में गए बगैर, क्योंकि वो एक ऐसा रेड एरिया है जिसमें हम कतन एंटर नहीं होंगे। शॉर्ट ऑफ दैट जो मुख्तलिफ ऑप्शंस हैं वो ऑप्शंस हम डिस्कस भी कर रहे हैं और उन ऑप्शंस की जो ट्रांसलेशन है, जो रिफ्लेक्शन है, वो जल्द आ जाएगी और हम उसका अनाउंस इंशाल्लाह करेंगे। आपने
غور سے سنا کہ وزیر اعظم سے سوال جو کیا گیا وہ یہی تھا کہ کیا یہ بجلی کے بلوں کا معاملہ ایسا ہے جس سے کوئی ملک کے اندر کوئی بھونچال آ گیا ہے, کوئی انارکی پھیل رہی ہے. تو وزیر اعظم نے کہا کہ نہیں, ایسا نہیں ہے کہ ملک کے اندر کوئی بہت انارکی کی صورتحال ہے. لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جو بجلی کے بلوں کا جو مسئلہ ہے وہ کوئی نان ایشو ہے. انہوں نے بالکل ایسا نہیں کہا کہ یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جس سے لوگ پریشان نہ ہوں, بلکہ انہوں نے اس مسئلے کو پیدا کیسے ہوا ہے اس کے بارے میں آپ کو نشاندہی کی. انہوں نے بتایا کہ یہ مسئلہ کیسے پیدا ہوا, یہ بھی بتایا کہ وہ مختلف جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سے گفتگو میں مصروف ہیں. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جی وہ اس کے حل کی طرف ہم جا رہے ہیں. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جن ادوار میں یہ مسئلہ پیدا ہوا اور جن لوگوں پر ایک طرح سے ذمہ داری آتی ہے وہ بھی ایک الیکشن کے ماحول کی وجہ سے اس کو استعمال کر رہے ہیں. لیکن وزیر اعظم نے کہیں یہ نہیں کہا کہ لوگوں کی تکلیف ناجائز ہے, کہیں یہ نہیں کہا کہ جی یہ مسئلہ جو ہے وہ نان ایشو ہے. آپ نے بہت غور سے سنا. تو لیکن صرف یہ وزیر اعظم نے ایسا نہیں کہا, کچھ جو ذمہ دار جو رپورٹرز ہیں جیسے ہمارے ممتاز معاشی رپورٹر ہیں شہباز رانا, انہوں نے بھی اس بات کی تصدیق کی کہ وزیر اعظم نے یہ نہیں کہا کہ یہ مسئلہ سنجیدہ نہیں ہے لوگوں کے بلوں کا, بلکہ وزیر اعظم نے جیسا کہ ابھی آپ نے سنا کہا کہ جی وہ جو بین الاقوامی ادارے ہیں جن کے ساتھ ہماری کمٹمنٹ ہے, اشارہ IMF کی طرف تھا کہ ہم جو ہمارے جو وعدے وعید ہیں, جو ہمارے معاہدے ہیں, ہم ان کو متاثر کیے بغیر ہم لوگوں کی مشکلات کا کوئی حل نکالیں گے. لیکن جو میڈیا میں جو رپورٹ ہوا وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم نے کہا کہ یہ جو بجلی کے بلوں کا جو معاملہ ہے وہ کوئی اتنا سنجیدہ معاملہ نہیں ہے, اور اس سے وزیر اعظم کو اس طریقے سے پروجیکٹ کیا گیا کہ وہ بالکل بھی ان کو احساس نہیں ہے لوگوں کے مشکلات کا. تو انہوں نے جو جواب دیا گندم کا, تو جو چنے کا جواب تھا وہ میڈیا کے اندر رپورٹ ہوا. آئے دیکھتے ہیں کہ شہباز رانا نے اسی بات کو جو میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں اور جو وزیر اعظم نے کہا اس کے بارے میں کیا کہا. جب ان سے کویسچن ہوا جی کہ ایک سیریس لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بن رہی ہے, تو پی ایم کا یہ خیال تھا کہ یہ ایک سیریس مسئلہ ضرور ہے لیکن اس کو آپ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن نہیں کہہ سکتے. اوور آل جو انہوں نے بار بار چیز ایک ریپیٹ کی کہ دیکھیے اتنے برے حالات نہیں ہیں, اتنی مایوسی پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے, ہمارے پاس حل ہے, ہم حل کریں گے, ہمارا جو ایک مینڈیٹ ہے اس کے اندر رہتے ہوئے ہم کام کر سکتے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ شہباز رانا کیا کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم جو ہے وہ لوگوں کو امید بھی دے رہے ہیں, لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسئلہ سنجیدہ ہے لیکن ایسی صورتحال نہیں ہے کہ جی ملک کے اندر کوئی بھونچال آ گیا ہے. تو جو رپورٹ کیا گیا کہ وزیر اعظم اس مسئلے کو سنجیدہ نہیں لے رہے, ایسا نہیں تھا. آپ نے دیکھا کہ پھر ایک اخبار نے پھر دوسرے اخبار نے کس طریقے سے رپورٹ کیا کہ وزیر اعظم لوگوں کی مشکلات کو سنجیدہ نہیں لے رہے. وزیر اعظم نے یہ کہا کہ جو بھونچال کی اور انارکی کی جو خبریں ہیں وہ سنجیدہ نہیں ہیں, لوگوں کے جو مسائل ہیں وہ بالکل سنجیدہ ہیں, اور انہوں نے بتایا کہ ہم کیا کچھ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو وہ جو بقول شاعر وہ بات جس کا سارے فسانے میں ذکر نہ تھا, وہ بات ان کو بہت ناگوار گزری ہے. تو ہماری تو یہی خواہش ہوگی کہ جو کچھ کہا جاتا ہے اس کو درست انداز میں رپورٹ کیا جائے. جب آپ غلط رپورٹ کرتے ہیں, اگر کوئی بات کوئی اور کرتا ہے, آپ رپورٹ اور کرتے ہیں, تو پھر آج کے دور میں پھر وہ بات پھیلتی ہے, پھر نیشنل اور انٹرنیشنل جو میڈیا ہے اس کو غلط انداز میں اس کو رپورٹ کرتا ہے. ناظرین, آپ نے نگراں وزیر اطلاعات کی وضاحتی بیان ملاحظہ کیا, اور یقیناً جو بات انہوں نے کہی کہ جو کچھ کہا جاتا ہے اس کو درست انداز میں جو ہے رپورٹ کیا جائے, کیونکہ ایک صحافی کی ذمہ داری ہوتی ہے بہت بڑی, کیونکہ اس سے جو عوام ہوتی ہے اس کی امیدیں وابستہ ہوتی ہیں, ایگزیکیوشن ہوتی ہے پرائم منسٹر کی یقیناً, اور ان کی جو ایک انتظامی امور ہوتے ہیں وہ ان کے ہاتھ میں ہوتے ہیں. تو ہر جو غریب اور عام و خاص ہے وہ وزیر اعظم کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے, ایک ایگزیکٹو پوسٹ پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور یقیناً 19 دن کا ان کا اقتدار کا ادوار ہے. اس 19 دن میں ان کی جو ہمیں کاوشیں ہیں وہ نظر بھی آ رہی ہیں. جس طرح انہوں نے آتے ساتھ ہی ایک عام آدمی کو ریلیف دینے کے حوالے سے بات چیت کی ہے, اجلاس بلا
बुलाए हैं, उन्होंने मतलब एक स्ट्रैटेजी बनाने के लिए तमाम मुतल्लिका इदारों को बुला लिया है। गुज़िश्ता रोज़ भी हमने देखा था कि स्मगलिंग की रोकथाम के हवाले से, जिसमें अशियाए ख़ोर-ओ-नोश की कीमतें जो हैं वो उसकी जो एक बहुत सारी वजूहात में एक अहम वजह भी है कि वो स्मगल होती हैं, उसकी रोकथाम के हवाले से भी काफ़ी कंसर्न शो किया, तजावीज़ मांगी इदारों से। और यकीनन अगर हम मिलकर इस पर काम करेंगे, एक नेशनल थॉट के तहत जो है, अगर इन तमाम चीज़ों में प्राइम मिनिस्टर का, निगरां हुकूमत का साथ देंगे तो हम इस मुश्किल सूरत हाल से निकल जाएंगे। इसी पर बात करने के लिए मेरे साथ इस वक्त सीनियर सहाफ़ी मुबश्शिर मीर साहब मौजूद हैं, उनसे इसी पर डिस्कशन कर लेते हैं। मुबश्शिर साहब, एक तो सबसे पहले ये कि हम बतौर सहाफ़ी, हमारी ज़िम्मेदारी होती है कि जो खबर हम तक पहुँचे, ज़िम्मेदारी के साथ उसकी मतलब उसकी तस्दीक करते हुए अपने आवाम तक पहुँचाएँ। मगर इस तरह की सहाफ़त, जिस तरह अभी निगरां वज़ीर इत्तलात ने बात की है कि सयाक़ व सबाक़ से हटा कर वो खबर नाजरीन तक पहुँची जाए, कितनी मायूस कुन होती है ये? बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया बात करने का। सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि ये जो बहुत से हमारे जो मीडिया हाउसेज हैं, उनके दरमियान जो ब्रेकिंग न्यूज़ में सबकत लेने की एक ऐसी रवायत चली हुई है, उसने इन चीज़ों को बहुत बढ़ावा दिया है। और ख़ास तौर पर लोग जो है वो बाज़ दफ़ा मॉनिटरिंग पे बैठे हुए, अगर एक चैनल ने अगर गलत रिपोर्ट कर दी है तो वो उसको अपने तौर पर तहकीक किए बगैर जो है वो उसे नशर कर देते हैं। मैं तो ये कहता हूं कि अगर किसी के ऑफिशियल अकाउंट से भी कोई चीज आए, जो सोशल मीडिया से आती हैं चीजें, किसी के ट्विटर अकाउंट से या फेसबुक से, तो उसकी भी तस्दीक करनी चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही जिम्मेदारी का काम है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो प्रोफेशनलिज्म है उसमें बड़ी जो कॉम्प्रोमाइज किया जा रहा है, बहुत से लोग अपने सबकत लेने के जो चक्कर में पड़े हुए हैं, उसमें बहुत सी वो चीजों को इग्नोर कर देते हैं। और तीसरी बात ये है बड़ी अहम कि हमारे बहुत से इदारों में गेट कीपिंग जो है, जो कि जिसको हम अपने अखबारात में एडिटिंग का एक शोबा कहते हैं, वो बहुत कमजोर हो गया है। और जो लाइव जो है ट्रांसमिशन होती है, उसमें भी बहुत सी चीजों का लिहाज जो है वो नहीं रखा जाता। लिहाजा प्रोफेशनली जो है वो मेरे ख्याल है हमारी जिम्मेदारी है कि हम जब भी किसी आम शख्सियत भी हो बेशक, और उसका तो ज्यादा हमें ख्याल करना चाहिए। और एक चीज और है कि वो आप देखें कि आपकी खबर से इम्पैक्ट क्या जा रहा है, जी जी, उसको जरूर मलहूज़े खातर रखें कि मसलन आप जो अंदाज इख्तियार कर रहे हैं, और कोई जरूरी नहीं कि अगर आप चीख के रोड पे खड़े होके जो है वो रिपोर्टिंग करेंगे तो वो ज्यादा इफेक्टिव होगी। वो तो आपकी ऑथेंटिसिटी उसको इफेक्टिव बनाएगी, उसके पीछे हकायक जो हैं वो उसको बनाएंगे, ज्यादा ऑथेंटिक बनाएंगे, ज्यादा मुअस्सर बनाएंगे। लिहाजा मेरा ख्याल है ये हम सबको सोचने की जरूरत है कि हम अपने मीडिया की ऑथेंटिसिटी की खातर जो है, कम से कम उसकी साख की खातर, हम ऐसे जो है वो चीजों को जो है वो कैरी ना करें जिनके ऊपर हमारी खुद जो है वो। अच्छा मुबश्शिर साहब, अगर प्राइम मिनिस्टर से अबाउट संजीदा नहीं होते तो वो इन 19 दिनों में आला सतही इजलास क्यों बुलाते? वो ये बात क्यों कहते कि मैं आवाम को बिजली के इजाफी बिलों में रिलीफ देने के हवाले से यकीनन बातचीत कर रहा हूँ? उन्होंने सिस्टम के ऊपर भी सवाल उठाया कि सिस्टम में जो खराबी है उसको भी ठीक करना चाहिए। गुज़िश्ता रोज़ एक आला सतही इजलास हुआ, स्मगलिंग के हवाले से उन्होंने बड़े इकदाम किए। आज जो है अफगानिस्तान, आज कोयटा में 70 करोड़ की चीनी जो है वो स्मगल हो रही थी, उसको रिकवर कराया। ये सारे इकदाम यकीनन प्राइम मिनिस्टर की एग्जीक्यूशन में ही हो रहे हैं ना? जी बिल्कुल। एक चीज तो ये है कि देखें, ये गवर्नमेंट जो है ये तो एक सिस्टम को आगे कैरी करने के लिए और एक निगरान सेटअप है, तो इसके तो लेगेसी में बहुत सी चीजें आई हैं, इसको हमें हकीकत है उसको तस्लीम करना चाहिए। और इसका मैंडेट जो है वो भी यकीनन महदूद टाइम के लिए है, जो कि बहुत ही शॉर्ट टाइम है। लेकिन उसके दौरान भी अगर वो एफर्ट्स हमें नजर आ रही हैं और एफर्ट्स वो हो रही हैं, तो मेरा ख्याल है ठीक है, बिल्कुल उसको अप्रिशिएट करना चाहिए कि जितना अगर कम टाइम है, लेकिन इस कम टाइम के अंदर भी अगर वो अपनी पूरी तगोदो कर रहे हैं कि किसी तरह पब्लिक के लिए रिलीफ हासिल करें, तो मेरा ख्याल है बहुत अच्छी बात है। एक बड़ी अच्छी बात मैंने देखी है, जो हमारे निगरान वजीर खजाना है, उन्होंने कितनी हकीकत पसंदी के साथ जो है चीजों को बयान किया है, और बिल्कुल पब्लिक को इस तरह से बताया है कि ये चीजें हमें फेस करनी पड़ रही हैं और उसकी वजह जो है वो क्या है वो भी उन्होंने बयान की है। लिहाजा मैं समझता हूँ ये जुर्रतमंदी की बात की है उन्होंने, और उन्होंने बिल्कुल पिक्चर जो है वो वाज़े तौर पर पेश की है। और उसका मकसद क्या होता है? मकसद ये होता है कि इसके लिए हमें माइंड मेकअप करना चाहिए, इसके लिए तैयार होना चाहिए कि इसका मुकाबला कैसे करना है। और मुकाबला, यकीनन आपकी बात दुरुस्त है, आपने जिस तरह फरमाया कि
ये एक सिर्फ गवर्नमेंट नहीं कर सकती, यकीनन इसमें पूरी कौम को साथ देना होता है। ठीक है। और पूरी कौम उसके लिए चलें। जो है वो अगर वो साथ देगी तो मेरा ख्याल है हो सकता है कि बड़े अच्छे नताइज बड़ी जल्दी बरामद हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका मुबशिर मीर साहब। और यकीनन नाज़रीन, वज़ीर इत्तलात साहब ने जो बात की है वो बड़ी फैक्ट्स पर बात की है कि एक सहाफ़ी का काम जो है वो तहकीक और तस्दीक की बुनियाद पर जो है वो ख़बर अपने अवाम नाज़रीन तक पहुँचाना होता है, क्योंकि एक आम आदमी जो है वो उस खबर से ही अपनी एक उम्मीद एक आज़ बनाता है। और यकीनन प्राइम मिनिस्टर हमारे निगरां प्राइम मिनिस्टर साहब जो है उनका अगर बैकग्राउंड देखा जाए तो वो खुद एक मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं और यकीनन वो इस चीज़ का दुख और दर्द और तकलीफ़ एक आम आदमी की समझ सकते हैं। अशिया खुरानोश के ऊपर उनको काफ़ी कंसर्न है और उन्होंने इसी वाले से जो एक स्मगलिंग की रोकथाम के हवाले से आला सतह का इजलास किया, उन्होंने इस बात को भी उजागर किया कि महंगाई के बहुत सारे कॉजेज़ हैं, उसमें एक जो बहुत बड़ा एलिमेंट है वो स्मगलिंग भी है। चीनी को देख लें, इस वक्त कीमतें उनकी कहाँ से कहाँ पहुँच गई, पेट्रोलियम प्राइस जो है वो इस वक्त कहाँ पहुँच चुकी है, यूरिया, ज़रई अजनास और दीगर अशिया की जो स्मगलिंग है उसके हवाले से उन्होंने बात की है। ये वो कमोडिटी प्राइस हैं जिनकी कीमतें जब बढ़ जाती हैं तो एक आम आदमी ये तसव्वुर करता है कि शायद हुकूमत जो है वो कुछ कर नहीं पा रही, लेकिन ऐसा नहीं है। इस वक्त हमारे साथ हमारे दूसरे गेस्ट मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। इब्राहिम शमसी साहब, KCCI से आपका ताल्लुक है, बहुत शुक्रिया सर। इब्राहिम साहब, यकीनन आपने भी अभी वज़ीर इत्तलात साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी होगी। इजाफी बिजली के बिलों के हवाले से उन्होंने जो एक सहाफ़ियों के साथ बात की उसको मिसकोट किया गया, वो तो एक अलग बात है, लेकिन इस वक्त जितना कंसर्न उन्हें कमोडिटी प्राइसेस को लेकर है उसमें एक एलिमेंट उन्होंने उजागर किया स्मगलिंग का। ये कितना बड़ा एक वजह है जो हमारे जो अशिया खुरानोश है उनको महंगा होने में इसका कितना किरदार होता है स्मगलिंग का? जी अस्सलाम वालेकुम। देखिए जी, ये इस वक्त जो क्राइसिस आया है खासतौर पे चीनी की प्राइसेस पे, इसमें तो मैं कहूँगा कि 100% जो रोल है वो स्मगलिंग का है। क्योंकि अगर आप मार्केटिंग सीजन के शुरू में देखें तो पाकिस्तान में 1.4 मिलियन टन जो है वो शुगर एक्सेस में थी। हमारी जो कंजम्पशन है उससे 1.4 मिलियन टन एक्सेस में थी, और ये मैं बात कर रहा हूँ आपकी जून में। आज हम सितंबर में खड़े हैं और ये सवाल ये पैदा होता है कि सिर्फ एक्सपोर्ट तो हुआ 0.25 मिलियन टन, बकिया जो है शुगर कहाँ गई? ये हवा में तो नहीं उड़ गई, ये कोई एक वजनी चीज़ है। और ये एक फैक्ट है कि ये चीनी स्मगल हो रही है, हमारे वेस्टर्न बॉर्डर्स पोरस हैं, और ये जो प्राइस हो रही है सिर्फ और सिर्फ इसलिए हो रही है क्योंकि हमारे पास जो एक्सेस शुगर था वो इस मुल्क से स्मगल हुआ है। ठीक है, तो इस वक्त इब्राहिम साहब यकीनन हम वही बात कर रहे हैं कि चीनी सरप्लस थी तो मार्केट में नायाब होने की वजूहात में एक वन ऑफ रीज़न ये भी है। मैं सरकारी आदादो शुमार देख रही थी, उसमें 68 लाख टन चीनी पैदावार उसकी, और तकरीबन 1 लाख टन चीनी जो है गुज़िश्ता माली साल से सरप्लस हुई है। इस साल फिर 2.5 लाख टन चीनी जो है वो हमने एक्सपोर्ट की है। तो यकीनन मसला यही समझ में आ रहा है कि एक तो चीनी की स्मगलिंग है, दूसरा वो तीसरी कुव्वत है जो मार्केट में बैठ के मिडल मैन का रोल अदा कर रही है। उनके लिए क्या इकदाम होने चाहिए? देखिए, हमारे यहाँ एक FBR का ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम था जो कि बड़े उसको जब लॉन्च किया गया था, उसकी बड़ी धूमधाम से उसको लॉन्च किया गया था। मेरे ख्याल से ये FBR की ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम की फेलियर है जो कि जिसने इसको अलाउ किया है। क्योंकि देखें, अगर 0.25 मिलियन टन जो एक्सपोर्ट हुए उस पर मुझे कोई कबाहत नहीं है। उस वक्त इस मुल्क को फॉरेक्स की बहुत ज़रूरत थी जून के महीने के अंदर, और वो अलाउ किया गया ये देखते हुए अदाद शुमार को कि हमारे पास एक्सेस है। अब FBR का जो ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम है, मेरा सवाल ये है कि ये होते हुए इतना एक्सपेंसिव, इतना कॉम्प्रिहेंसिव सिस्टम होते हुए ये स्मगलिंग कैसे हुई? अब आप ये कर देखें, और देखें इसके ये अब के ना फैक्ट जो है ज़मीन के ऊपर फैक्ट है, क्योंकि कल ही 20 ट्रक गालिबन पकड़े गए हैं KP बलूचिस्तान बॉर्डर पे, जो कि अफगानिस्तान की तरफ जा रहे थे। ट्रक्स जिनके ऊपर शुगर लगा हुआ था, 3,75,000 किलो गालिबन उसकी अमाउंट थी। तो देखिए, ये तो एक चीज है ना, ग्राउंड पे आपको नजर आ रहा है कि स्मगल हो रही है। FBR का ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम खास तौर पे शुगर, टोबैको और इस तरह की इंडस्ट्रीज पे लगाया गया। मेरा सवाल तो ये है कि वो लोग कहाँ हैं जो FBR का ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम चला रहे हैं? इसी हवाले से तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुतल्लिका इदारों को हिदायत की और यकीनन इसको एग्जीक्यूट करने में थोड़ा टाइम तो लगेगा। शॉर्टली बता दीजिएगा, ईरान के साथ बार्टर मार्केट को मजीद फॉल किया जाए ताकि स्मगलिंग की रोकथाम है इसको कंट्रोल किया जा सके, और जो वजारत फूड सिक्योरिटी ने तजवीज़ भी दी हैं कुछ, और लेकिन उन्होंने स्पेशली ये भी कहा है कि हम चीनी इम्पोर्ट नहीं कर रहे हैं, हमारे पास मौजूद है अभी चीनी वाफिर मिकदार में। देखिए, जहाँ तक मुझे पता है कि ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन ऑफ पाकिस्तान ने अपना इंटेंशन तो डिक्लेयर कर दिया है
اور جو ہمارے کمرشل اٹیچی ہیں برازیل میں ان کو 100,000 ٹنز برازیل سے چینی کا ریٹ لینے کو کہا گیا ہے آلریڈی. تو میرے خیال سے یہ بات کہنا تو غلط ہوگی کہ اس میں کوئی انٹینشن نہیں ہے چینی امپورٹ کرنے کی, ورنہ یہ انکوائری ریز نہیں کی جاتی. اور جہاں تک آپ نے بات کی بارٹر ٹریڈ کی, جی بالکل بارٹر ٹریڈ ہونا چاہیے, ایران کے ساتھ ہونا چاہیے, لیکن بارٹر ٹریڈ اپنی جگہ ہے, ایک فارملائز طریقہ ہے جس کے اندر ہمیں جو ضروری اشیاء ہوتی ہیں وہ ہم ایران سے لے سکتے ہیں اگینسٹ ایکسپورٹ آف ہمارے اپنے گوڈز. لیکن یہاں سچویشن یہ ہے کہ یہاں تو ان چیکڈ بارٹر سسٹم از آلسو اے چیکڈ سسٹم آف ٹریڈ. یہاں ہمیں پرابلم ہے اسمگلنگ کی. اسمگلنگ از گوئنگ آن ان چیکڈ, اور اس کے لیے بہت بہت شدید ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس اپنے جو ویسٹرن بارڈرز ہیں اس کے اوپر تھوڑے سے اور فرم چیکس رکھیں, اور یہ جو ایلیمنٹس ہیں جو اس میں انوالوڈ ہیں ان کے اوپر کلیمپ ڈاؤن ہو. ٹھیک ہے, بس لاسٹلی یہ بتا دیجیے گا کہ اس وقت ہماری مطلب چینی کرشنگ کا جو کرشنگ سیزن ہے ہمارا یہ 15 نومبر سے جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے. اس وقت چینی کا تو کوئی ایسا کہ قیمتیں جو ہیں وہ لازمی سی بات ہے, اگر پنجاب میں 100 روپے فکس کیا گیا تو 175 125 روپے بک رہے ہیں. یہ متعلقہ اداروں کو اس پہ جو ہے چیک اینڈ بیلنس کرنے کی ضرورت ہے. تو ایک عام آدمی تک کیا تاثر جا رہا ہے اس پہ؟ دیکھیے عام آدمی کا تو تعصب یہی ہے کہ اس کو ضروری اشیاء جو ہے اس کی مہنگی ہوتی جا رہی ہے. ابھی ہم لوگ ویسے ہی انفلیشن کے ایک دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں, اور اس سچویشن کے اندر یہ ہمیں فردر چینی جو کہ ایک ضروری اشیاء ہے اس کی پرائس اتنی بڑھ جانا, یہ ایک عام آدمی کے لیے تو ہے ہی پرابلم. لیکن ہمارے جو ادارے ہیں ان کے لمحے فکریہ ہونا چاہیے کہ ہم کر کیا رہے ہیں آخر. ٹھیک ہے, کرشنگ سیزن کا بھی شارٹلی بتا دیجیے گا. جی دیکھیں, کرشنگ سیزن انشاءاللہ شارٹلی شروع ہو جائے گا, اینڈ ڈیفینیٹلی مارکیٹ ڈائنامکس یہی ہوتی ہیں کہ جب کرشنگ سیزن شروع ہوتا ہے آپ کی پرائسیں جو ہیں آٹومیٹکلی نیچے آتی ہیں. اس وقت ایک کیونکہ آواز نکل گئی ہے کہ ہمارے یہاں شارٹیج ہے, کہ اسمگل ہو گیا ہے, تو مارکیٹ جو فورسز ہیں وہ پرائسز کو ڈرائیو اپ کر رہی ہیں. بہت شکریہ ابراہیم صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا اس اہم ٹاپک کے لیے. اور ناظرین یقیناً اب ہم آئیں گے اس مارکے کے اوپر جس کا انتظار تھا پاکستان کے شائقین کو, شائقین کرکٹ کو. ایک بہت بڑا مارکہ تھا پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو آج ایشیا کپ 2023 ون ڈے میچ تھا, جس میں 266 میں انڈیا جو ہے وہ آل آؤٹ ہو گیا تھا. جیسے ہی پاکستان نے بیٹنگ شروع کی اور اس وقت جو ہے وہ بارش ہو گئی. بارش ویسے سارا دن ہی ہوتی رہی, بارش سے کچھ متاثر بھی ہوئے, لیکن مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو مقابلہ تھا اس میں بارش جیت گئی ہے. اسی پر بات کریں گے. میرے ساتھ اسٹوڈیو میں میرے پینلسٹ موجود ہیں, ان کا تعارف کرا دوں. ہمارے ساتھ حارث احمد خان صاحب موجود ہیں, ایکس کرکٹر ہیں آپ, ایکسپرٹیز ہیں آپ کی, بہت شکریہ سر. ہمارے ساتھ جاوید اقبال صاحب موجود ہیں, اسپورٹس انالسٹ ہیں اور تجزیہ نگار بھی ہیں, جرنلسٹ بھی ہیں. بہت شکریہ جاوید صاحب. سر حارث صاحب, بات وہی آ جاتی ہے, اتنی ایکسائٹمنٹ رہی ہے آج سارا دن. مطلب ہم نے ایک شاندار بالنگ دیکھی, اور مطلب اتنی بہترین بالنگ میں ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ورلڈ کلاس جو ٹیم تھی وہ ڈھیر ہوتی چلی گئی. مطلب 4 بیٹسمین ان کے جس طرح آؤٹ ہوئے, ایک مومنٹم بن گیا تھا. پھر وہ بارش کی وجہ سے بیچ میں ڈراپ ہوتا رہا. تو یہ پریڈکشن تو پہلے سے تھی, لیکن پھر بھی اس جگہ پر میچ کرانا, سری لنکا میں دوسرے شہر بھی موجود تھے, کولمبو تھے اور تھے, وہاں پہ ویدر ڈرائی تھا, تو کیوں نہیں کرایا گیا میچ تاکہ ہم محروم تو نہ ہوتے آج جیت اور ہار سے؟ میرے خیال سے جب یہ بات چیت ایشیا کپ کی کرانے کی اور وینیوز کی ہوئی ہوگی تو ان کے ادر سینٹرز جو تھے وہ میرے خیال سے تیار نہیں تھے صحیح طرح سے, جس میں وہاں انٹرنیشنل میچز کرائے جاتے ہیں. وکٹ کا جو پریپریشن تھی یا پچ کا بیہیویئر ہوگا ادر سٹیز میں, وہ اس طرح سے نہیں ہوگا جس طرح سے یہ کینڈی میں ہے. اب آپ آ جائیں میچ کی طرف کہ انڈیا پاکستان کا میچ, پوری دنیا جانتی ہے کہ کتنی ایکسائٹمنٹ ہے, کتنا جنون ہے اس قوم کو جو ہے کرکٹ کے بارے میں, کتنا جنون ہے. انڈیا کو بھی لازمی بات ہے, بہت جذباتی ہیں وہ بھی, اور پیشن ہے پاکستان میں اور انڈیا میں کرکٹ کا. اور کرکٹ کے تھرو ہی آپ نے دیکھا کہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ کرکٹ ٹاکرا ہو رہا ہے, اتنی باتیں ہو رہی ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے, یہ انڈیا پاکستان کے میچ میں ہوتا ہے. تو اسی جذبات کی وجہ سے ہوتا ہے. اور جیسے بات ہو رہی تھی کہ پاکستان کا بالنگ اٹیک جو ہے اس وقت دنیا کا نمبر 1 فاسٹ بولرز کی بات کریں, اور انڈیا کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا جو بیٹنگ آرڈر ہے وہ بہت میچور, ایکسپیرینس اور ورلڈ کلاس ہے, اس میں دو رائے نہیں ہے. لیکن اس میں آپ یہ بھی کہہ سکتی ہیں کہ ہمارے بھی بیٹرز کم نہیں ہیں, کیونکہ جو
ٹاپ 5 میں جو پوزیشن آتی ہیں اس میں آپ کے 3 پلیئر تو آتے ہی آتے ہیں اف آئی ایم ناٹ رانگ. تو میچ شروع ہوا پاکستان کے بولر سے جو ایکسپیکٹیشن تھی اور جو انڈینز خود کہہ رہے تھے کہ جی ہم پاکستان کی بالنگ کل سے ایک سائیکی ہوتی ہے گیم شروع ہونے سے پہلے جو ہے نا ایک نروسنس ہوتی ہے ڈریسنگ روم کے اندر. وہ انڈیا کے بھی تھی اور پاکستان کے بھی تھی. انڈیا نے ٹاس جیت کے بیٹنگ کی اور جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے فاسٹ بولر اچھا میں سارا دن تبصرے تجزیے بھی دیکھتی رہی, اس میں یہ بات بھی کہی جا رہی تھی کہ یہ بیٹنگ کے بارے میں جیسے بابر صاحب نے کہا کہ جی اگر ہم بھی ٹاس جیتتے تو پہلے بیٹنگ کرتے, انڈیا نے پہلے بیٹنگ کی, لیکن بہت سارے ماہر یہ بات کر رہے تھے کہ پچ جو تھی وہ ایسی نہیں تھی, اس پہ بیٹنگ پہلے نہیں کرنی چاہیے تھی, اس پہ بالنگ, تاکہ ایک پچ کا مزاج جو ہے اس سے بندہ یوز ٹو ہو جاتا. یہ بات صحیح ہے؟ دیکھیں بینگ اے پروفیشنل جو ہے وہ آپ کو ایسے ڈیسیشن لینے پڑتے ہیں اور آپ کو اپنی اسٹرینتھ اور ویکنس پہ نظر رکھنی ہوتی ہے. انڈیا نے ٹاس جیت کے جب بیٹنگ کی تو ان کو اس بات کا ضرور یہ خیال رہا ہوگا کہ ہم اتنے رنز کر لیں گے, یہ ٹارگٹ سیٹ کر لیں گے, اور پھر ہماری بالنگ جو ہے ان کے, میں جو پڑھ رہا تھا انڈیا کے پاس 6 ریگولر بالر ہیں اور ان کے جو ہے وہ اچھے بالرز بھی ہیں, جس میں سے 2 فاسٹ بالر آل راؤنڈرز ہیں اور 2 جو اسپنرز ہیں اور 2 اسپیشلسٹ فاسٹ بولر ہیں. تو یہ 6 تھے اور وہ سمجھتے تھے کہ ایک ٹارگٹ سیٹ کرنے کے بعد پاکستان کو, جو کہ کہا جا رہا تھا کہ 260 سے 270 اس پچ پہ ایک اچھے رن ہے, کمپٹیٹو جو ہے وہ رنز ہوں گے اور مشکل کر سکتے ہیں اگر دوسری ٹیم کی بالنگ اچھی ہے. اسی کو دیکھتے ہوئے انڈیا نے جو ہے شاید یہ ٹاس جیت کے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا. تو جاوید آپ کس طرح ایلیبوریٹ کریں گے, یعنی کہ ہم تو اتنی اچھی بالنگ دیکھ سکے, ہم انتظار ہی کرتے رہ گئے کہ پاکستان کی جیت کا جشن منائیں گے, کیونکہ جو مومنٹم بنتا نظر آ رہا تھا, آل دو کہ وہ تھوڑا ٹوٹا بھی, جب بارش ہوئی ہے 2 دفعہ تو وہ مومنٹم کم بھی ہوا, لیکن اس کا فائدہ ہوا پاکستانی بالرز کو, کیونکہ انڈیا کے پلیئرز جو ہیں وہ پریشر میں آئے ہوئے تھے. میری نظر میں آج یہ پاکستان کی بالنگ بہتر رہی ہے کہ فاسٹ بالر نے بہت اچھی بالنگ کی اور جب 66 پہ 4 آؤٹ کر لیے تھے, پھر اس کو روک نہیں پائے اسکور کو. ایک بڑی پارٹنرشپ چلتی گئی, 138 رنز کی شراکت دونوں نے کی, ہاردک پانڈے اور کشن نے جو ہے, تو یہ اگر روکتے تو اسکور کچھ کم ہو سکتا رہا, ہم 250 تک بھی روک سکتے رہے ان کو اگر بڑی پارٹنرشپ نہیں لگتی. لیکن بہت تعریف کرنی چاہیے شاہین شاہ آفریدی کی, نسیم شاہ کی اور حارث راؤف کی, کیونکہ بہت نپی تلی بالنگ کی, اتنا آسان نہیں تھا ان کو کھیلنا. انڈین بیٹسمین ورلڈ کلاس بیٹسمین ان کے پاس, خاص کر اور میرے خیال میں روہت کے کوئی سکورز بھی ہونے تھے ون ڈے میں 13,000 کے قریب, وہ بھی اس میں اچیو نہیں کر سکے, کیونکہ 4 رن پہ ان کو آؤٹ توقع نہیں تھی کہ اتنی جلدی ٹاپ آرڈر ان کا جو ہے پویلین لوٹ جائے گا. لیکن پاکستانی بالرز کو شاباش دینی چاہیے. یہ الگ بات ہے میچ ادھورا رہا کیونکہ جب پاکستانی بیٹسمین کی باری نہیں آئی, وہ کچھ کرنے کا ان کو موقع ہی نہیں ملا, تو اب ہم کیا اس پہ تبصرہ ہے. لیکن اوورآل بات یہ صحیح ہے جو بابر اعظم نے کہی کہ اگر ٹاس وہ جیتتے تو وہ بھی بیٹنگ ہی کرتے, کیونکہ چیس کرنا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. اور انڈیا نے اپنے حساب سے ٹھیک ہی اسکور دیا رہا وہ, حالانکہ اگر پارٹنرشپ ان کی جیسے لگ رہی تھی, اگر پانڈیا اور ایشان جو ہے اوپر جاتے مزید اسکور کرتے تو ہو سکتا ہے 300 تک بھی ہو جاتا ہے. پھر دوبارہ جو سیکنڈ اسپیل میں اچھی بالنگ کی دوبارہ ایک بار, پھر شاہین شاہ آفریدی نے ان کی پارٹنرشپ اور دوسرے بالرز نے فائٹ بیک کیا پاکستانی بالرز نے, تو وہ سے اسکور کافی رکا 268, یعنی کوئی بڑا اسکور نہیں تھا اس وکٹ پہ دیکھا جائے. تو ایک اچھی بالنگ رہی, لیکن میچ ادھر اس کا دونوں پاکستان انڈیا اور 1 ارب 70 کروڑ لوگوں کو بہت مایوسی ہوئی ہوگی کہ میچ ادھورا رہا. دنیا بھر کے شائقین کرکٹ کو, مطلب دنیا بھر میں یہ تو ڈائریکٹ انوالو ہوتے ہیں نا, 1 ارب 42 کروڑ وہ ہیں, 25 کروڑ ہمیں, پھر ہمارا پڑوسی. یہ تو کھیل کم ہوتا ہے حارث صاحب, ایک جنگ زیادہ ہوتی ہے یہ. اچھا فیلڈنگ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, کیونکہ میچ کیچز بھی مس ہوئے اور بھی مس فیلڈنگ ہوئی. پاکستان کی جو بالنگ میں اور جو پاکستان نے پہلا فیز تھا جو انہوں نے فیلڈنگ کی, 2 چیز میں ویک لنک نظر آیا ان کا. جیسا کہ آپ نے کہا کہ فیلڈنگ میں آج پاکستان کی جو فیلڈنگ جو ہے بہت پیتھیٹک تھی. جو انہوں نے سٹینڈرڈ اپنا مینٹین کیا تھا, جو سری لنکا کی سیریز ہوئی ہے ٹیسٹ میچ کی سیریز, اور جو مومنٹم آیا ہے بیٹنگ میں, بالنگ میں اور فیلڈنگ میں, پاکستان نے ہر شعبے میں جو ہے وہ پروگریشن کی تھی اور اپنا جو ہے امپروومنٹ لے کے آئے تھے اس میں. تو وہ اس چیز کو دیکھتے پھر افغانستان کے خلاف جو 3 ODI کی سیریز ہوئی, اس میں بھی پاکستان نے جو ہے بہت اچھی پرفارمنس دی تینوں فارمیٹ میں. لیکن اس میچ میں جب ہم نے دیکھا کہ 2 چیزیں جو میں نے جیسے ذکر کیا, فیلڈنگ
اور بولنگ میں جو ویک لنک تھا وہ مجھے شاداب کا نظر آیا. میں بہت عرصے سے ایک بات کہہ رہا ہوں کہ یہ شارٹر ورژن کی کرکٹ مسلسل کھیل رہے ہیں. یہ شاداب ہو گئے اور دوسرے اسپنرز ہو گئے, یہ پورے ورلڈ میں جا کے کھیلتے ہیں T20 کرکٹ. اب بات یہ ہے کہ او ڈی آئی میں 50 اوور کا گیم ہے, 300 بالیں لیگل ہونی ہیں. 300 بالیں بہت بالیں ہوتی ہیں. یہ تھوڑا سا لانگر ورژن کی کرکٹ ہے, اس کو بڑا پلان کر کے کھیلنا پڑتا ہے آپ کو, بڑے پیشنس چاہیے ہوتے ہیں. جیسے ٹیسٹ کرکٹ میں پیشنس چاہیے ہوتے ہیں, اسی طرح او ڈی آئی میں بھی پیشنس چاہیے ہوتے ہیں. لیکن ہم لگتا ایسا ہے کہ اتنی شارٹر ورژن کی کرکٹ کھیل رہے ہیں کہ جو اپنی لائن اور لینتھ جو مینٹین کرنی چاہیے, جو ریکوائرمنٹ ہے اس کی, وہ ہم نہیں کر پا رہے. تو اگر ہم میچ چلتا رہتا اور جو ٹارگٹ دیا ہوا تھا 267 کا, پاکستان اچیو کر سکتا تھا؟ دیکھیں یہ پاور سکور تھا, میں تو یہ کہوں گا 270 جو ہے اس پچ پہ یہ پاور سکور تھا, اور انڈیا کے پاس ایسی بالنگ تھی کہ آپ کو مشکل کر سکتی تھی. لیکن وہ جیسا کہ آئی بات کہ ڈکورتھ لوئس کے تحت 9:57 پہ اگر میچ شروع ہوتا تو پاکستان نے 20 اوور کھیلنے تھے اور 20 اوور میں 155 رن کرنے تھے. تو غالباً پاکستان اتنی بیلنس ٹیم ہے, یقیناً ہے کہ وہ یہ ٹارگٹ اچیو کر سکتی ہے. اچھا, یہ انہوں نے ایک پوائنٹ دیا ہے, مطلب اس کے پیچھے کیا ٹیکنیکل دیکھیں جب میچ کیونکہ پاکستان نیپال سے تو جیت چکا ہے ایک میچ. دیکھیں وہ میچ ختم ہو گیا, یہ نیا میچ تھا. یہ میچ جو ہے ابینڈنڈ ہو گیا. اب وہ آپ نیچر سے نہیں لڑ سکتے, قدرت سے نہیں لڑ سکتے, بارش کی نظر ہو گیا. تب جب کوئی رزلٹ نہیں آ رہا میچ کا تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ پوائنٹس ڈسٹریبیوٹ کر دیے جاتے ہیں. 2 پوائنٹ ہوتے ہیں میچ جیتنے کے, اور اگر میچ ابینڈنڈ ہو گیا تو 1-1 پوائنٹ. تو اس طرح سے 1-1 پوائنٹ انڈیا کو اور پاکستان کو ایوارڈ ہو گیا. جاوید, بہترین ہم نے بالنگ دیکھی, شاہین آفریدی کی بھی دیکھی, حارث, نسیم شاہ, مگر ہماری جو مڈل آرڈر, جو ہمارا وہ ویکیوم جو ہمیں نظر آتا ہے ایک مڈل آرڈر میں, وہ ہمارا کمزور ہے ابھی. تو اب چونکہ یہ میچ تو ختم ہو گیا, لیکن آگے بھی میچز آئیں گے, تو اس کے لیے کیا پچھلے میچ میں یہ پاکستان نے نیپال سے کھیلا, افتخار احمد نے سینچری بنا کر بتایا, بہت زیادہ جوش سے انہوں نے جشن نہیں منایا, ایسے پتہ نہیں کیا کر دیا انہوں نے. حالانکہ سینچری اس میچ میں بابر اعظم نہیں ماری تھی, ان کا جوش نہیں تھا اتنا, جشن کا اتنا وہ نہیں تھا. حالانکہ انہوں نے ریکارڈ بنایا تھا کہ 104 میچوں میں 19ویں سینچری کی اور کم اننگز میں کی, 104 اننگز میں کر لی. لیکن زیادہ خوشی افتخار نے منائی کیونکہ ان پہ تنقید بہت ہو رہی تھی. تو مڈل آرڈر انہوں نے بتایا کہ نہیں میں ہوں ابھی, ایسا نہیں کہ لوگ اتنی تنقید کر رہے تھے میں کچھ نہیں کر رہا, میں کچھ کر رہا ہوں. تو مڈل آرڈر بھی ٹھیک, ہمارا آغا سلمان ہیں, پھر اس کے علاوہ بابر اعظم ہے, رضوان ہے. تو یہ اب ٹیم تو جیل ہو چکی ہے. دیکھیں اب پاکستان کو کھیلنا ہے یہاں پہ. کل پاکستان ٹیم واپس آ جائے گی, کل آرام کرے گی, پرسوں پریکٹس کرے گی LCC گراؤنڈ لاہور میں, اور جو ہے 6 ستمبر کو 6 ستمبر یقیناً شاید کہ پاکستان نے افغانستان یا بنگلہ دیش سے کھیلنا ہے پلے آف کا میچ. 2 ہی میچ دیکھتے ہوئے, ایک انڈیا کے ساتھ ایک افغانستان. یہ اس میں کوئی نہیں ہے. اگر پاکستان آج کا میچ ہار بھی جاتا تو ایسی کوئی بات نہیں تھی, نہ انڈیا کے لیے کوئی تھا, کیونکہ انڈیا کے لیے اب ضروری ہے کہ وہ ہرائے نیپال کو. لیکن پاکستان کا ہارنا بھی تو کوئی ایسی بڑی بات نہیں تھی, کیونکہ پاکستان نے اب دوبارہ انڈیا سے کھیلنا ہے سپر 4 میں, اور وہاں اگر یہ دونوں ٹیم وہاں سے بھی کوالیفائی کر جاتی ہیں ٹاپ 2 آ کے فائنل کے, پھر ایک بار اور بھی میچ ہو سکتا ہے. اس ٹورنامنٹ میں 3 بار پاکستان انڈیا کا میچ ہو سکتا ہے, پاسبل ہے. تو ابھی آپ دوبارہ انڈیا سے ہم میچ کھیلیں گے لیکن سپر 4 میں, اور اگر اچھا کھیلیں دونوں ٹیمیں تو سپر فائنل میں بھی جائیں گے. میں جو آپ کا سوال تھا مڈل آرڈر کے بارے میں, اور جاوید کا جو جواب ہے افتخار کے بارے میں, وہ جو افتخار کا جو ایموشن نظر آیا اس کے پیچھے یہ شاید یہ بیک گراؤنڈ تھا کہ سعود شکیل کو انڈکٹ کیا گیا ٹیم میں ایک لاسٹ مومنٹ پہ. اچھا. اور وہ یہ کہا جا رہا تھا کہ سعود شکیل چونکہ ابھی سری لنکا کے خلاف جو سیریز کنکلوڈ ہوئی ہے ٹیسٹ میچز کی, بہت ہی ایکسٹرا آرڈنری پرفارمنس دی ہے, اور اس نے جس طرح سے اسپنرز اور فاسٹ بولر دونوں کو ڈومینیٹ کیا, اور جو اسکل ورک دکھایا, جو ٹیکنیک دکھائی ہے, وہ ریکوائرمنٹ ہے اس او ڈی آئی کی بھی. تو شاید یہ تھا کہ جو آپ نے بات کی تھی کہ پاکستان کا جو مڈل آرڈر ہے بڑا وارنبل ہے, اور یقیناً تھا ایسا. اور جب یہ بات ہو رہی تھی کہ افتخار کو کھلایا جائے یا سعود شکیل کو چانس دیا جائے, تو افتخار کے حق میں خورا کھلا. اور افتخار نے لازمی بات ہے, جب ایک شخص کا یہ ہو کہ تمہیں شاید ڈراپ کیا جا سکتا تھا اور اس نے 100 کر دیے, 100 کرنے کے بعد تو ریئیکشن اس قسم کا جو ہے وہ ایموشنل ہو کے جو ریئیکشن آیا, وہ میرے خیال سے اس وجہ سے آپ لوگوں کو یہ دیکھنے کو ملا. لیکن جاوید ایک چیز ہم نے دیکھی, جب میچ شروع ہوا اور جس طرح سے 48 رنز میں 4 وکٹیں گئیں, اور سب سے پہلے جو
मतलब रोहित शर्मा को 11 रन पे, फिर 4 रन पे कोहली को, फिर श्रेयास को 14 रन पे, लेकिन उसके बाद एक वही जो हमने शुरू में बात की थी, एकदम से जो है वो ईज हो गए थे पाकिस्तानी बैट्समैन, मतलब बॉलर और फील्डर। वो नेक्स्ट जब हमारा मैच होगा तो उसमें इन सब चीज़ों को काउंटर करना कितना ज़रूरी है? इसमें जो माहिरीन है, ख़ासकर हारिस भाई, क्योंकि ज़्यादा अच्छा क्रिकेट बहुत अरसा खेले हैं तो ज़्यादा अच्छा भी रहनुमाई कर सकते हैं कि बाबर आजम पे यही तनकीद होती है अक्सर कि वो अगर शुरू में जल्दी आउट भी कर ले उनकी क़यादत में पाकिस्तान टीम, तो वो उसके बाद रिलैक्स हो जाते हैं, डिफेंसिव हो जाते हैं, वो मज़ीद प्रेशर नहीं बढ़ाते, वो खिलाड़ियों को फील्डिंग खोल देते हैं, ना कि वो स्लिप लें और कुछ करीब फील्डर ला के दबाव डालें बैट्समैन पे। वो उन पे ये है कि वो थोड़ा सा फील्डिंग खोल देते हैं कि इजी हो जाते हैं। इजी होने से फिर ये हुआ कि आपकी एक पार्टनरशिप लग गई 138 की 5 विकेट के लिए, तो वो कभी कभी नुकसानदेह होता है। अक्सर बाबर आजम और पिछले कुछ कप्तानों पे ये तनकीद हो रही है कि वो डिफेंसिव बड़ा हो जाते हैं। अच्छा। तो डिफेंसिव होने से नहीं, फिर आप अटैकिंग हो जाए ना, जब आपने 4 आउट कर लिया, आपके पास इतने अच्छे बॉलर हैं, आप स्लिप लें, हो सकता है स्लिप में फिर कैच मिले, ना कि आप डिफेंसिव जहाँ फील्ड खोल दी आपने, बस वो सिंगल डबल उनको लेने का मौका मिल रहा है, वो सुकून से खेल रहे हैं। क्यों तो अटैकर हारिस से भाई डिफेंसिव हो ज़्यादा जाते हैं? बेहतर हारिस इस साहब बारे जरा में इसको डिफाइन करें, क्या हम अल्लाह पे तवक्कुल करने लगते हैं कि बस ये अब इतना हमने काम कर लिया, बाकी अल्लाह करेगा? नहीं, ऐसा नहीं है क्योंकि मेन डिसीजन जो होता है, जो कोचेस जो है वो गेम प्लान देते हैं। मैच से पहले गेम प्लान होता है, गेम प्लान ए, गेम प्लान बी, गेम प्लान सी। अब वो जो डिसीजन मेकिंग जो ग्राउंड के अंदर है वो कप्तान की है। अब जैसा कि आपने कहा कि 66 रन पे 4 खिलाड़ी आउट हो गए इंडिया के, और इंडिया अंडर प्रेशर था। बिल्कुल सही सवाल है आपका, और मैं ये समझता हूँ कि उस वक्त जो है दोनों एंड से स्पिनर्स लाने के बजाय आप दोनों एंड से अगर 2-2 ओवर इन लोगों से और करवा देते, शाहीन से और नसीम शाह से, तो हो सकता है सिचुएशन थोड़ी और डिफरेंट हो जाती कि आप जो उनमें से कोई 1-2 बैट्समैन आउट कर लेते, पांड्या में से और ईशन में से, तो आपको और प्रेशराइज कर सकते थे आप। लेकिन वो कहते हैं ना कि आपने डिसीजन मेकिंग देन एंड देयर करनी होती फौरन, और वो थोड़ा सा मेरे ख्याल से एक जगह आपको जो है वो मेरे नज़र में थोड़ा डिसीजन मेकिंग में फ्लॉ था कि आप वो जैसे जावेद ने कहा कि उस वक्त अटैक ही रखते, बिल्कुल सही बात की थी कि अगर फास्ट बॉलर को 1 या 2 ओवर और एक दे देते तो हो सकता है हम 1 विकेट और निकाल लेते, पांड्या की निकाल लेते या ईशान की निकाल, यू नेवर नो। तो और इन दोनों की पार्टनरशिप ने आगे इनको थोड़ा सपोर्ट इंडिया के पास जैसे इनका बैटिंग ऑर्डर, शार्दुल ठाकुर तक उनकी बैटिंग है जो कि ऑलराउंडर है। जडेजा और ठाकुर 8वें नंबर पे, तो वो उनके पास ऑलराउंडर्स मौजूद थे, उनके पास बैकिंग थी। लेकिन ऐसा नहीं होता कि इतनी बड़ी टीमें जो है ना ऐसे कोलैप्स कर जाएं पूरी, कि वो 125 में या 150 में या 200 में आउट हो जाए, ऐसा नहीं है। ठीक है उनके 4 बैटर आउट हो गए शुरू के, लेकिन उनके पास इतनी थी क्वालिटी थी बैटिंग की। टॉप ऑर्डर्स की जो स्ट्रैटेजी है भारत की, वो सुना ये था कि कोहली को शायद 4th नंबर पे लेकर आ रहे हैं, 3rd नंबर पे लेकर आ रहे हैं, कुछ इस तरह है। इससे कुछ फर्क पड़ता है अगर आपके टॉप ऑर्डर्स बैट्समैन बहुत अच्छे हैं और ग्रिप भी रखते हैं गेम को शुरू करने में, उनको अगर ऊपर नीचे किया जाए तो उससे फर्क पड़ता है कोई? तो देखें, ये वर्ल्ड क्लास बैटर है, इन्होंने अपनी पोजीशन इन्हीं नंबर्स पे खेल के बनाई है, और इन्हीं नंबर्स पे खेल के जो है ये ग्रेड्स बने। तो मुझे नहीं समझ आती कि इनके नंबर चेंज करने चाहिए थे। क्यों करने चाहिए थे? इसलिए कि पाकिस्तान के खिलाफ मैच था। नहीं, ऐसा नहीं है। तो ये भी गेम प्लान का हिस्सा होता है, बैटिंग ऑर्डर आपके सेट होते हैं। अब आप ये शबमैन गिल जो आया, इसको ये ओपनर ही था, इसको ओपनर ही आपने खिलाना था। और फिर ईशान के बारे में भी कहते हैं कि वो भी ओपन कर सकता था, लेकिन उनके थिंक टैंक ने समझा कि जो स्ट्रेटजी फॉर्म की मेरे हिसाब से सही थी बिल्कुल। अब जैसे हारिस साहब ने बात की कि उनके ओपनर्स भी अच्छे हैं, मिडिल ऑर्डर भी अच्छा है और 8वें प्लेयर तक हमारे पेस अटैकर तो हैं, जैसे मैंने बात की शाहीन है, हारिस हो गए, नसीम शाह हो गए, शादाब, मोहम्मद नवाज, लेकिन हमारे यहाँ ऑलराउंडर बहुत कम है। मेरा ख्याल है आप इफ्तिखार अहमद की बात अभी हमने की है, तो हमारे यहाँ प्लेयर्स की क्या परफॉर्मेंस हमारे यहाँ भी अच्छे हैं ऑलराउंडर, क्योंकि आप देखिए नसीम शाह भी जाके आखिर में बैटिंग कर लेते हैं। जब अफगानिस्तान को 3 मैचों की सीरीज़ में हराया है तो नसीम शाह ने अच्छी बैटिंग की। उसके अलावा अक्सर जो है शाहीन शाह अफरीदी बैटिंग कर रहे होते हैं, तो मौका कम मिल रहा होता है, उन पर इम्तिहान का वक्त कम आता है ऑलराउंडर यानी फास्ट बॉलर्स पे, लेकिन वो शो करते हैं, वो बैटिंग जानते हैं और मुश्किल वक्त में निकाला भी है। खासकर नसीम शाह ने 2 बड़े मैच में, एक बार शारजा में किया स्कोर अफगानिस्तान के खिलाफ, एक बार यहाँ किया।
تو ہمارے یہاں آل راؤنڈر ایک ابھی میری نظر میں بڑی جیل ٹیم ہے پوری، خاص کر محمد نواز یا آغا سلمان، یہ اچھی بیٹنگ میں ہی پرفارم کر رہے ہیں، تو اس لیے ٹیم میں ہی جگہ بنا پائیں. اور دیکھیں سیم 11 دوبارہ اس لیے کھلائی گئی کہ اچھا پرفارم کیا تھا انہوں نے، اور ہمارے کھلاڑی بھی ان سے کم نہیں ہے، بس اب موقع نہیں ملا فی الحال اس میچ میں، تو یہ ایک مشکل ہوئی اور مایوسی بھی ہوئی. حارث صاحب، پاکستانی آگے بھی ہمارا میچ ہونے والا ہے انڈیا کے ساتھ، تو پاکستانی ٹیم میں آج تو کوئی تبدیلی نہیں کی، لیکن آگے آپ کے سجیشنز کیا ہیں؟ میرے خیال سے یہ چینجنگ ہونی بالکل چاہیے. بیلنس ٹیم کھلائی ہے. اور آپ کے پہلے سوال کا جواب جو آپ بات کر رہی ہیں کہ آل راؤنڈرز نہیں ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ شروع کے جو نہیں، میں نے یہ نہیں کہا آل راؤنڈرز نہیں ہیں، آپ نے میں نے پوچھا کہ ہمارے آل راؤنڈرز ہیں اس طرح سے جس بالکل طرح ہیں ہمارے پاس، بالکل ہیں. سلمان علی آغا ہے ہمارے پاس، افتخار آل راؤنڈر ہے جو کہ آف اسپن بالنگ کرتا ہے. آج سلمان نے بالنگ کی، افتخار بھی آف اسپن کر سکتے ہیں. جیسے جاوید کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو آخر کے 3 ہیں، حارث رؤف، شاہین آفریدی اور نسیم شاہ، یہ تینوں بھی جو ہے بیٹنگ کر سکتے ہیں اور لمبی شاٹ کھیل سکتے ہیں. جو ریکوائرمنٹ ہے وہ کر کے انہوں نے دکھایا. اور نسیم شاہ نے اتنے کم عرصے میں جو ہے 2 میچ آپ کو جتا کے دے دیے. انبلیویبل پرفارمنس تھی، وہ بالکل نئی نظارے دی، ایک ناممکن چیز تھی جو کہ نسیم نے جو ہے اپنے نرو کو قابو کر رکھتے ہوئے تو اس نے پرفارمنس کی. تو آپ کے 11 تک جو ہے بیٹنگ کر سکتے ہیں، ایسا نہیں کہ نہیں کر سکتے. لیکن یہ بات ہے کہ ردم پاکستان کے حق میں ہے، پاکستان نے بڑا اچھا پرفارم کر رہے ہیں پوری ٹیم. جیسے جاوید نے کہا کہ ردم آیا ہوا ہے اور جیل ہوئی ہوئی. ایک ریزن میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اور بہت ہی سالڈ اور وہ بڑا کی پوائنٹ ہے کسی بھی ٹیم کے لیے جیل کرنے کا. جب آپ 14 یا 16 کی ٹیم اناؤنس کرتے ہیں، جو لڑکے باہر بیٹھے ہوتے ہیں، نہیں کھیل رہے ہوتے، اوپنرز لازمی بات ہے کچھ باہر بھی بیٹھے ہوتے ہیں جو کہ ریزرو میں ہوتے ہیں. جیسے شاداب کھیل رہا ہے اور وہ میر جو ہے وہ نہیں کھیل رہا، باہر بیٹھا ہوا ہے. وسیم جونیئر باہر بیٹھا ہوا ہے، باقی بالر کھیل رہے ہیں. جو باہر بیٹھے لڑکے جو ہے اتنا ہی خوش ہو رہے ہیں اپنی ٹیم کی جیت میں، یا ان کے جو انڈیویجول جو ان کے جو رائیولز ہیں، کمپٹیٹر ہیں جو کھیل رہے ہیں، وہ ان کی پرفارمنس پہ خوش ہو رہے ہیں. باہر بیٹھے پلیئر اس پہ خوش ہو رہے ہیں. تو یہ خوشی جو ہے اور یہ جو ماحول ہے نا، ایک کوہیسو یونٹ بننے میں بڑی مددگار ثابت ہوتی ہے. اس طرح سے ٹیمیں جیل ہوتی ہیں اور اسی قسم کی پرفارمنس سامنے آتی ہے. اچھا، اب ایشیا کپ کی اگر ہم ہسٹری دیکھ لیں پاکستان انڈیا کی، تو انڈیا نے 7 اور پاکستان نے 5 میچ جیتے. 1997 میں میرے خیال ہے بارش ہوئی تھی تو نتیجہ کوئی نہیں نکلا 2 تھا. میچ غیر نتیجہ رہے، آج تیسرا ہو گیا. ہاں، اب ہمارے انڈیا کے ساتھ اس طرح سے میچز نہیں ہوتے ہیں. انڈیا دنیا کی دیگر ٹیموں کے ساتھ کھیلتا ہے، ان کی ایک یقیناً وہ ان سے یوٹیلائز بھی ہے، ان کو سمجھ میں بھی آتی ہے، ان کی انڈرسٹینڈنگ بھی ہے. پاکستانی بالرز چونکہ اب بڑے اٹیکر ہو گئے ہیں، جس طرح حارث صاحب نے بھی کہا کہ نمبر 1 ہمارے بالرز جا رہے ہیں، تو یہ انڈیا کے لیے کتنا نقصان دہ کہ وہ ہمارے ساتھ میچ نہیں کھیلتا ہے؟ نہیں، نقصان دہ نہیں ہے. ان کو چیزیں تو ویڈیو انالیسس سے دیکھتے رہتے ہیں اور بہت چیزیں نظر آتی ہیں ان کو، اور جب کھیلتے ہیں تو پھر یہ نہیں بھلے اب مختلف ٹورنامنٹ میں یہ میچ کا یعنی آپ سامنا کر پا رہے ہیں. ٹیسٹ میچ تو کافی عرصہ ہو گیا پاکستان نے، میرا خیال 2007-8 کی سیریز کھیلی، اس کے بعد سے ٹیسٹ نہیں کھیلا ہے. اب 15 سال سے زیادہ ہونے کو ہے. لیکن ون ڈے سیریز ایک بار ہوئی 2012-13 میں، جب ذکا اشرف آئے تھے پہلی اپنی ٹرم میں، تو پاکستان ٹیم انڈیا گئی تھی کھیلنے، لیکن انڈیا نے یہاں آیا نہیں. اور لیکن T20 میں یا ICC ون ڈے ورلڈ کپ میں پاکستان کہیں نہ کہیں کھیل رہا ہوتا ہے انڈیا سے. اور دونوں ٹیمیں مختلف ایونٹ میں جب کھیلتی ہیں تو وہ کھلاڑیوں کی کارکردگی تو نظر آ رہی ہوتی ہے کہ کون کیا اسٹرانگ پوائنٹ ہے، کیا اس کا ویک پوائنٹ ہے. تو اچھی پرفارمنس تو ہو رہی ہے، لیکن آپس میں کم میچز ہو رہے ہیں. جب ہوتے ہیں تو وہ لگتا ہے ایسے کہ کافی کھیل رہے ہیں اور ہم بڑا جانتے ہیں ایک دوسرے کو، ویک پوائنٹ کیا ہم نے پرکھ لیا آپ کو. تو میچز تو چل رہے ہیں. اچھا، وراٹ کوہلی کی پرفارمنس پہ کچھ وہاں کے بھی جرنلسٹوں نے سوالات اٹھا لیے. کچھ وہاں تو بہت ہی شور مچا ہے اس وقت جو پاکستان نے پرفارمنس دی ہے، تو بلکہ انہوں نے تو بڑا اپریشیٹ کیا ہے ہمارے بالرز کو. اب انڈیا کے ساتھ ہمارے اس طرح سے بائیلیٹرل مقابلے نہیں ہو پاتے، مطلب، اور اگر فارمیٹ بھی چینج ہو چکا ہے تو کیا ہمیں مطلب ہم تو چاہتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ کھیلے، لیکن یہ ہونا چاہیے ایک پاکستان اور انڈیا کے لیے بہت اچھا نہیں رہے گا کہ بائیلیٹرل بالکل ہونا چاہیے، لیکن اس کی ریزن ہے، اس کی ریزن پیورلی جو ہے نا پولیٹیکل ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ، انڈین کرکٹ بورڈ شاید کھیلنا چاہتے ہیں، لیکن انڈین گورنمنٹ جو ہے وہ نہیں چاہتی. وہ نہیں چاہتی کہ پاکستان سے کسی قسم کے جو ہے نا ایونٹ میں جو ہے وہ کمپٹیشن میں آئیں یا پاکستانی پلیئر کو وہ
प्रमोट करें या उनके खिलाफ सीरीज भी हो। आप देख लें पाकिस्तानी जो भी स्पोर्ट्स के लोग हैं उनको वीज़े नहीं मिलते, इसलिए कि इंडिया जो है वो इनकरेज नहीं करता पाकिस्तान के साथ खेलना, तो इस वजह से भी है। और लेकिन दोनों टीमों के क्रिकेटर्स जो है वो और अवाम जो है वो चाहते हैं कि जैसा कि मैंने अपने शुरुआत में कहा था कि बहुत जज्बाती कौम है पाकिस्तान की भी और इंडिया की क्रिकेट के बारे में, तो वो चाहते हैं कि गेम हो और इस किस्म के मैचेस देखने के, जैसे एशेज होती है इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया के जो मैचेस होते हैं बड़ी कम्पिटिटिवनेस नज़र आती है आपको इसमें। इसी तरह पाकिस्तान इंडिया का जो मैच होता है एक तो टैलेंट भी होता है, नर्व की जो है ना बहुत ज़्यादा जो है उसमें इम्पैक्ट होता है उसका। कहते हैं कि जी 4 एस्पेक्ट हैं किसी भी स्पोर्ट्स के मैन के लिए, वुमन के लिए भी, कि उसमें बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए अगर आप इंटरनेशनल लेवल पे खेल रहे हैं। वो है आपका मेंटली स्ट्रांग होना। मेंटली स्ट्रांग होने का मतलब क्या है कि आपको अकॉर्डिंग टू द रिएक्शन, जो भी हालात हों उसके अकॉर्डिंगली आपने रिएक्ट करना है। और उसके बाद आपका फिजिकली फिट होना, और फिटनेस का म्यार आपका इंटरनेशनल लेवल का होना चाहिए। आपकी टेक्निक अकॉर्डिंग टू दैट जो नेचर ऑफ प्ले है उसके मुताबिक बहुत ज़बरदस्त होनी चाहिए, और टेक्निक आपकी उसके हिसाब से होनी चाहिए। तो टैक्टिक्स, टेक्निक, मेंटल टफनेस और फिजिकल फिटनेस। ठीक है, जिस तरह इन्होंने बात की, रोहित आज हमें उस फॉर्म में नजर नहीं आए। 4 रन बना के चले गए, जबकि किशन में हमने देखा कि 82 रन उन्होंने बनाए। तो क्या वजह थी? वो भी कोई उन पे प्रेशर था रोहित पे उस परफॉर्मेंस, क्योंकि स्टेडियम में कोहली की जितनी आवाज़ें आती हैं शायद नहीं आती, लेकिन उनकी परफॉर्मेंस से सब इंडियन बहुत मायूस हुए आज। देखिए वो तो समझ ये देखिए अच्छे है कि स्टार्ट रहेगा, टॉस जीत के बैटिंग करेंगे, बड़ा स्कोर लगाएंगे स्कोर बोर्ड पे, 300 तो कुछ कर ही देंगे। लेकिन शुरू में टॉप ऑर्डर जब फ्लॉप हो गए तो उनको एहसास या ख्याल भी नहीं था कि यार इतनी जल्दी कुछ हो जाएगा। इसका तो एज लगा अचानक कट लग के कोहली का, लेकिन रोहित जो जिस तरह बोल्ड हुए, जिस तरह बॉल अंदर आया, तो वो बड़ा उनके लिए हैरान कुन भी था। और लेकिन जब उनके खिलाड़ी नहीं चल पाते तो वहाँ से ठीक ठाक तनकीद होती है, जैसे हमारे यहाँ भी होती है। दोनों मुल्कों के अवाम इस तरह तनकीद करते हैं कि जब तारीफ भी करेंगे तो आसमान में पहुँचा देंगे, और जब तनकीद करेंगे फिर ज़मीन में उसको डाल देते हैं, फिर नहीं उठाते। बाबर आजम की कैप्टनसी के बारे में क्या कहेंगे? बड़ा अच्छा एक हमें लेके चलते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए और कैप्टन का जो है परफॉर्मर होना बहुत ही इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है किसी भी गेम में। बाबर, अल्लाह ने उसको इतनी सलाहियत दी है कि उसने अपने आप को वर्ल्ड कप में वर्ल्ड क्लास बैटर में शामिल कर लिया, और टॉप उसमें है। आप ओडीआई में ले लें, T20 में ले लें, टेस्ट क्रिकेट में ले लें, वो टॉप परफॉर्मर है। तो जब टॉप परफॉर्मर आप होते हैं टीम के, तो टीम आपकी ऑटोमेटिकली खुद ब खुद नेचुरल है ये कि वो रिस्पेक्ट बढ़ जाती है लड़कों में उसकी। तो टीम में बाबर की रिस्पेक्ट बहुत है, और जब ऐसे जो प्लेयर की रिस्पेक्ट ज़्यादा हो तो टीम जो है फिर इस तरह से। और बाबर में एक अच्छी चीज़ है कि वो, अब मुझे लगता है कि उसमें मैच्योरिटी काफ़ी आ गई है, और हम्बल नेचर है वो, और हम्बल नेचर की वजह से वो हर लड़के को लेके चलता है। ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है किसी भी लीडर के लिए कि सबको लेके चलना, तो वो चल रहा है, और जिसकी वजह से जो है उसको कामयाबी मिल रही है। लेकिन मैं आज के जो मैच में जो उसने डिसीजन लिया है, वो जो स्पिनर्स को जल्दी लेके आया, मैं उससे पर्सनली एग्री नहीं करता। नहीं करते आप? नहीं। ठीक है, तो जावेद अब बाबर आजम की कैप्टनसी पे बात कर रहे हैं। मुझे थोड़ा तस्सीह कर दीजिएगा अगर मैं गलत हूँ, क्योंकि मेरी इतनी उस तरह से वो मैंने रिसर्च नहीं की हुई है। हाशिम आमला ने रिकॉर्ड बनाया था एशिया कप में, तो क्या बाबर आजम उसको कोई ब्रेक कर रहे हैं या कर चुके हैं? हाशिम आमला कोई रिकॉर्ड एशिया कप में नहीं है, क्योंकि वो एशिया में, साउथ अफ्रीका की टीम एशिया में है नहीं। उनका रिकॉर्ड ये था कि कम से कम इनिंग में 19 सेंचुरी थी उनकी, और बाबर आजम ने 104 में बना के उनका रिकॉर्ड तोड़ दिया। तो 19 सेंचुरी ये बाबर आजम ने रिकॉर्ड तोड़ा, तो 151 स्कोर किया। ज़बरदस्त इनिंग खेली, और यकीनन वो इतना ज़बरदस्त खेलते हैं कूल रह के, लेकिन ग्राउंड के चारों तरफ खेलना जानते हैं और बहुत ज़बरदस्त तरीके से खेलते हैं। यानी जिस बैट्समैन को ऐसा खेलना आता तो वो कहीं रुकता नहीं है, क्योंकि उसके खास शॉट नहीं है कि एक ही तरफ खेलेगा या सिर्फ ऑन साइड पे या ऑफ साइड पे, ये चारों तरफ और बहुत ही कूल होके खेलते हैं। तो ये दूसरी टीम के लिए बहुत ख़तरनाक होता है। जैसे शुरू में काफ़ी खेलते रहे कोहली, तो ये मौजूदा दौर के अभी और बहुत तेज़ी से जा रहे हैं, और ये उम्मीद यही की जा रही है कि कुछ 7, 8, 10 साल खेल जाएंगे तो कोहली या तेंदुलकर
بہت پیچھے رہ جائیں گے ان سے، جس طرح سے تیزی سے رنز کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، ویسے کہا یہی جا رہا تھا کہ سری لنکا میں چونکہ پہلے میچ کھیل چکے ہیں تو وہ کنڈیشن سے واقف تھے، یہ پلس پوائنٹ بھی رہا کیونکہ کل سے پاکستان کو فیوریٹ قرار دیا جا رہا تھا. دیکھیں میں پھر وہی واپس اپنے پوائنٹ کی طرف آؤں گا کہ پاکستان نے جو 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز کے لیے سری لنکا سے، اس سے پاکستان ردم گین کر گیا، اور ردم گین کرنے کے بعد یہ تینوں اسپیکٹس جو تھے آپ کے فیلڈنگ، بالنگ اور بیٹنگ میں، وہ ردم گین کرنے کے بعد اس نے کنٹینیوٹی رکھی، اور پھر اس ردم کا فائدہ یہ ہوا کیونکہ وہ سری لنکا میں کھیل کے آیا تھا، تو جو سری لنکا میں افغانستان کے خلاف سیریز ہوئی اس میں بھی آؤٹ کلاس کر دیا انہوں نے اپنا افغانستان کو. تو وہ ردم کی کنٹینیوٹی تھی، اور پاکستان کے پلیئر کی فٹنس بہت اچھی نظر آئی. ہمیشہ یاد رکھیے کہ جب آپ فٹ ہوتے ہیں تو آپ کی پرفارمنس بھی 100% ہوتی ہے، جب آپ کی فٹنس پوری نہیں ہوتی تو آپ کی پرفارمنس بھی گرتی ہے. یہ بالکل اصول ہے کسی بھی گیم کے لیے کہ آپ فٹ نہیں ہوں گے آپ صحیح پرفارم نہیں کر سکیں گے. ٹھیک ہے جاوید، آپ کا اور حارث صاحب آپ کو بہت شکریہ. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوا. یقیناً آج کا دن جس طرح ایک ہیپننگ ڈے رہا اور ہم نے آج کے کھیل کو بڑا انجوائے بھی کیا، اور یقیناً پاکستان کی عوام اور بھارت کی عوام بھی ایسے میچز کو دیکھنا اور اس کو انجوائے کرنا چاہتی ہے. اچھے کھیل کو یقیناً انجوائے کرنا چاہیے، اور کھیل میں جیت اور ہار تو ہوتی رہتی ہے. یقیناً پاکستان اگر آج بیٹنگ کرتا ہے تو ہم پاکستان کو جیتتے ہوئے بھی دیکھتے، لیکن پاکستانی ٹیم تم جیتو یا ہارو ہمیں تم سے پیار ہے. اللہ حافظ.